بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. من هو المجرم؟ إن الغرب كما نراه منذ قيام دولة إسرائيل سنة 48 و900 وألف من الميلاد يشكل حضنا له. مغرب، جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں، جب سے اسرائیلی حکومت قائم ہوئی ہے غزہ میں، کون سی جگہ ہے وہ لوگوں کی، اسرائیل ہے، اس کا کیپٹل کیا ہے، اس کا نام کیا ہے، اور تل ابیب، تو وہ اسرائیل میں جب سے حکومت قائم ہوئی ہے مغرب کی، سن 1948، یشکل حزنا لہو، یہ مغرب اس کے لیے گودی کا کام کر رہا ہے، ملجا و ماوا فراہم کر رہا ہے. یشکل معنی تشکیل دے رہا ہے مغرب اسرائیل کے لیے، اس کی حکومت کے قائم ہونے کے وقت سے ہی آج تک اس کے لیے گودی فراہم کر رہا ہے، اس کو ملجا و ماوا فراہم کر رہا ہے، یعنی یہ خود اس کا ملجا و ماوا بنا ہوا ہے. یشکل معنی تشکیل دینا، مطلب وہ خود بن جانا. جیسے ان المسلمین یشکلون فی الہند الاقلیت الکبرا، مسلمان ہندوستان میں بڑی اقلیت کی تشکیل کرتے ہیں، مطلب وہ خود بڑی اقلیت بن جاتے اپنے وجود سے. تو یشکل ہو کیا معنی، تشکیل دینا، مطلب بن جانا. مغرب یشکل لہو یعنی لے اسرائیل، وہ اسرائیل کو حضن گود فراہم کر رہا ہے، ملجا و ماوا فراہم کر رہا ہے. رغم انہا قامت علی الظلم والاضطهاد، حالانکہ یہ جو حکومت قائم ہوئی ہے یہ ظلم اور زیادتی پر قائم ہوئی ہے، ظلم و زیادتی پر، ظلم و جور پر یہ حکومت قائم ہوئی ہے. اضطہاد ظلم کرنا، اضطہاد یضطہد اضطہادا معنی ظلم کرنا، غصب کرنا، سلب کرنا، دست درازی اور زیادتی کرنا. تو باوجود اس کے کہ اسرائیل ظلم و زیادتی پر قائم ہوئی ہے اسرائیلی حکومت، لیکن پھر بھی مغرب اس کی پشت پناہی کرتا ہے، اس کا ساتھ دیتا ہے. والقمع والعبادہ، اور یہ حکومت قائم ہوئی ہے القمع والعبادہ، برباد کرنے اور تاراج کرنے پر. قمع یقمع معنی قلع قمع کرنا، یعنی اکھاڑ پھینکنا، دوسروں کی زمین ہڑپ کرنے اور برباد کرنے پر، قلع قمع کرنے اور زیادتی کرنے اور اعتداء کرنے اور نسل کشی کرنے پر یہ قائم ہوئی. اباد یبید معنی ختم کرنا، قمع معنی بھی ختم کرنا، یعنی دوسروں کو برباد کرنے پر یہ حکومت قائم ہوئی. والتحجیر والتشرید، اور دوسروں کو ان کی زمین سے جلا وطن کرنے اور بھگانے پر اور ادھر ادھر منتشر کرنے پر قائم ہوئی. حجر یحجر معنی ہجرت کرنے پر مجبور کر دینا، یعنی جلا وطن کر دینا، جلا وطن کرنا. اور شرد یشرد معنی منتشر کرنا، تتر بتر کرنا. منتشر کرنے، وہاں کی
مین آبادی کو اور جلا وطن کرنے اور ادھر ادھر منتشر کرنے پر یہ قائم ہوئی ہے. والقتل والتدمیر اور قتل و خون ریزی کرنے اور برباد و ویران کرنے پر قائم ہوئی ہے یہ حکومت. ترتکب ما ترتکب من الجرائم, یہ اسرائیلی حکومت ارتکاب کرتی ہے جس کا بھی ارتکاب کرتی ہے جرائم کا. جرائم میں سے جو جرائم بھی ہے گھناؤنے کرتی ہے اور ان کو بروئے کار لاتی ہے وہ لاتی ہے, یہ مطلب بہت خطرناک بڑے بڑے جرائم. ترتکب ما ترتکب مطلب جن کو بیان نہیں کیا جا سکتا, ایسے کام وہ کرتی ہے جرائم میں سے. تصفق ما تصفق من الدماء اور خون بہاتی ہے جتنا بھی خون بہاتی ہے, یعنی بہت زیادہ. تصفق خون بہاتی ہے, ما تصفق جتنا بھی بہاتی ہے, من الدماء خون, جیسے قتل من قتل من الناس, اس نے قتل کیا جن کو بھی قتل کیا لوگوں میں سے, مطلب بہت سارے لوگوں, بے شمار لوگوں قتل کیا. قرأت ما قرأت من الكتب, میں نے کتابیں پڑھی جتنی بھی پڑھی, مطلب بہت پڑھی, کیا بتائیں آپ. تو جو بتا نہیں سکتے اس کے لیے کہہ دیتے ہیں فعلت ما فعلت. کوئی بھی فعل لا دو, قرأت ما قرأت, کتبت ما کتبت من المقالات. تو وہ خون بہاتی ہے یہ اسرائیلی قوم, ما تصفکو جتنا بھی خون بہاتی ہے. وتقتل من تقتل من الابریاء اور معصوم اور بے گناہوں کو قتل کرتی ہے جن کو بھی قتل کرتی ہے. ابریاء بری ان کی جمع, ابریاء مطلب معصوم بے گناہ, بے گناہ اور معصوم لوگ, بری ان جو ہر جرم سے پاک ہیں, معصوم اور بے گناہ ان کو قتل کرتی. البریا کہتے ہیں معصوم, اگر کہیں آئے معصوموں کو قتل کرتے ہیں مغرب والے تو ایسے نہیں کہیں گے ان الغرب یقتل المعصومین, بلکہ عربی میں یقتل الابریاء, بری ان کی جمع ابریا, بری ان اسی سے بنائے بے گناہ. تستهدف من تستهدف من الفلسطینیین العزلی, یہ نشانہ بناتی ہے یہ اسرائیلی قوم جن کو بھی نشانہ بناتی ہے نہتے فلسطینیین میں سے. عزل کی جمع عزل, عزل کی جمع عزل, اس کو کہتے ہیں یہ نہتا. عزیل یا عزیل کی جمع یا عزل کی جمع عزل, نہتا جس کے پاس اسلحہ نہ ہو اس کو کہتے ہیں عزیل, اور جمع ہے عزل فهم عزل انہم یقتلون العزل, وہ نہتے لوگوں کو جن کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے ان کو قتل کر دیتے ہیں. وتغتصب من تغتصب من النساء, اور یہ غصب کرتے ہیں جن عورتوں کو بھی غصب کرتے ہیں, غصب کر لیتے ہیں عورتوں کو, مطلب اٹھا لیتے ہیں عورتوں کو اور قیدی بنا لیتے ہیں مسلمانوں کی. وکل ذالک تحت مظلۃ الغرب, اور یہ سب ہوتا ہے مغرب کی چھتری تلے, مغرب کی چھتری کے ماتحت ہوتا ہے, مطلب اس کی نگرانی میں ہوتا ہے, اس کی حفاظت میں ہوتا ہے, اس کی پشت پناہی میں ہوتا ہے, اس کے سائبان تلے ہوتا ہے, اس کے سائبان کے نیچے ہوتا ہے, وہ سائبان فراہم کرتا ہے, اس کے نیچے یہ کام کیا جاتا ہے. تحت اشراف الغرب, اس کی نگرانی میں کام ہوتا ہے مغرب کی. والغرب یتفرج علیہا, اور مغرب اس پر تماشائی بنا رہتا ہے, تماشا دیکھتا ہے, مطلب جو مسلمانوں کا خون بہتا ہے مغرب تماشا دیکھتا ہے, ہاں اسرائیل مار رہا ہے کچھ کہتا نہیں ہے. مغرب سے مراد یورپین ممالک اور امریکہ وغیرہ سب.
تو یہ تماشا دیکھتے ہیں اس کا، ویصفق الا، تالی بجاتے ہیں، مغرب کا تماشا دیکھتے ہیں اور تالی بجاتے ہیں، مطلب اور ہمت افزائی کرتے ہیں. صفق ویصفق انہوں نے تالی بجانا، تالی بجاتے ہیں مطلب اس کو سراہتے ہیں کہ واہ واہ کیا کام کیا. تماشائی کیا کرتے ہیں، تالی بجاتے ہیں نا، تماشا دیکھتے ہیں. تالی ویشجعھا، اور ان کی ہمت افزائی کرتے ہیں، مغرب ان کی ہمت، یعنی اسرائیل کی ہمت افزائی کرتا ہے. ویحرضھا، اور تحریض کرتا ہے یعنی ابھارتا ہے. ویساعدھا، اور پشت پناہی کرتا ہے، مدد کرتا ہے. ویہنئھا، اور مبارکباد دیتا ہے مغرب اسرائیل کو. علی ھذہ المجازر، ان خون ریزیوں کے واقعات پر. مجزرہ کہتے ہیں مذبح، جہاں کیا ہوتے ہیں، ذبح کیے جاتا ہے، جانور ذبح کیے جاتے ہیں، ان کو مجزرہ کہتے ہیں. آج کل کہیں خون ریزی ہو تو کہتے ہیں وقعت مجزرہ، وہاں جو ہے خون ریزی ہوئی جس میں خون بہایا گیا، تو اس کے لیے مجزرہ کا استعمال ہوتا ہے. جیسے اب جو اسرائیل میں جو وہ اسرائیل کر رہے ہیں فلسطینی کو، خون بہا رہے ہیں، اس کو مجزرہ کہہ سکتے. تو ان مجازر یعنی خون ریزیوں پر، جزرہ کے معنی قربان کرنا، تو ان تباہیوں، بربادیوں اور خون ریزیوں پر وہ اس کو مبارکباد دیتے ہیں. اللتی لو قامت بہا دولتن، اگر یہ خون ریزی کوئی دوسری حکومت کرتی، لفرض علیہ الغرب قیودن، تو مغرب اس پر پابندی عائد کر دیتا. فرض قیدن کے معنی پابندی عائد کرنا. لفرض علیہ الغرب، دوسری کوئی حکومت کرتی تو مغرب اس پر فرض کر دیتا قیودن، قید و بند، یعنی پابندی عائد کر دیتا. جیسے فرضت المدرسۃ، فرضت الحظر او القید علی الخروج الی السوق، مدرسے نے بازار میں جانے پر کیا عائد کر دی، پابندی عائد کر دی. وعاقبها معاقبۃ لا یقوم لها قائمہ، اور مغرب اس کو ایسی سخت سزا دیتا کہ اس کے بعد اس کا وجود قائم نہ ہوتا. لا یقوم لها قائمہ، اس کے لیے کوئی قائم ہونے والی چیز قائم نہ ہوتی، مطلب اس کے بعد اس کا نام و نشان قائم نہ ہوتا اگر دوسرا کوئی کرتا تو، لیکن مغرب کر رہا ہے تو وہ اس کی پیٹ ٹھوک رہا ہے. اے وہ اسرائیل کر رہا ہے تو مغرب اس کی پیٹ ٹھوک رہا ہے. اسرائیل کو پشت پناہی حاصل ہے کن لوگوں کی؟ مغربی ممالک کی. مغربی ممالک کی یعنی کون ہے؟ امریکہ ہے، اور کون ہے؟ برطانیہ، جرمنی، انگلینڈ، فرانس، تو ان سب کی پشت پناہی حاصل ہے، یورپ کے ممالک. لا یقوم لها قائمہ، اس کا وجود قائم نہ رہتا، ایسی سزا دیتا. سمجھ گئے؟ ایک بار پڑھ کے ہم سنا دیتے ہیں عربی عبارت. من هو المجرم ان الغرب كما نراه منذ قیام دولة اسرائیل سنة 48,900 من الميلاد يشكل حضنا له أي لإسرائيل يمكن أن تجعل لها رغم أنها قامت على الظلم والإضطهاد والقمع والإبادة والتهجير والتشريد والقتل والتدمير ترتكب ما ترتكب من الجرائم تسفك ما تسفك من الدماء تقتل من تقتل من الأبرياء تستهدف من تستهدف من الفلسطينيين العزل وتغتصب من تغتصب من النساء وكل ذلك تحت مظلة الغرب والغرب يتفرج عليها ويصفق لها ويشجعها ويحرضها ويساعدها ويهنئها على هذه المجازر التي لو قامت بها دولة غيرها لفرض عليها الغرب قيودا وعاقبها معاقبة لا يقوم لها قائمة.
رغم باوجود مصدر ہوتا ہے مفعول مطلق ایسے استعمال ہوتا ہے مفعول مطلق بناتے اس کو تعبیر